السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو اور چینل ہیلپ جے اینڈ کے اسٹوڈینٹس۔ گائز آج میں آپ کے لیے لایا ہوں جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ بورڈ آف اسکول ایجوکیشن نے کلاس 11th کا جو آج کا ایگزام ہونے والا تھا وہ پوسٹ پون کیا ہے۔ جیسا کہ گائز آپ کو پتا ہی ہے ابھی کشمیر ڈویژن میں برف باری ہو رہی ہے، اس کے مد نظر جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ بورڈ آف اسکول ایجوکیشن نے یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ جو بھی آج کا ایگزام ہونے والا ہے وہ پوسٹ پون ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جو اس پیپر کا ڈیٹ وہ بعد میں نوٹیفائی کریں گے۔ یہ ہے چھوٹی سی اپڈیٹ آپ سب کے لیے جے کے بوس کی طرف سے۔ آج کا جو ایگزام ہونے والا تھا انہوں نے پوسٹ پون کیا ہے، سنو فال ہو رہی ہے اسی کے مد نظر انہوں نے یہ پوسٹ پون کیا ہے۔ گائز یہ تھا ویڈیو، اگر ویڈیو اچھا لگا تو لائک کا بٹن دبا دیجیے، اگر خراب لگا ڈس لائک کا بٹن دبا دیجیے۔ ہاں گائز، ایسے ویڈیوز پانے کے لیے ہماری چینل ہیلپ جے اینڈ کے اسٹوڈنٹس کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گائز۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔